جو ہے. خاور صاحب، حکومت کی یہ شکست ہے اور بہت بڑا سیاسی دھچکا ہے. یہ کمزور حکومت جس کے پاس اپنی عددی برتری نہیں ہے، وہ دو تہائی سے پارلیمنٹ کے اندر کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، وہ بھی پی ٹی آئی کے بندے توڑ کے. دیکھیں ملک صاحب، ایک بڑی مشہور سینگ ہے کہ فرسٹ ڈیزرو دین ڈیزائر. چلے میں ڈیزرو نہیں کروں گا کہ پہلے آپ کیپیبل بن جاؤ پھر وہ ایک کام کرو. ایک تو بات یہ ہے کہ آپ کے پاس عددی تعداد نہیں ہے دو تہائی اکثریت کی. آپ کیوں ایک بڑی ایک مسٹیریس قسم کی امینڈمنٹس لانا چاہ رہے ہیں جس کا کہ آپ کے اتحادیوں کو بھی پتہ نہیں ہے؟ ٹھیک ہے، دیکھیں امینڈمنٹس جو ہوئی تھیں، میگا امینڈمنٹس ہوئی تھی 18ویں ترمیم، اس میں ایک بہت بڑی ایک کمیٹی بنائی گئی تھی جو آئینی کمیٹی تھی، جس کی سربراہی سینیٹر رضا رمانی کر رہے تھے. اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے نمائندے تھے. پی ٹی آئی اس کے اندر ریگولرلی پارٹیسپیٹ کرتے تھے، ڈاکٹر عارف علوی اور یہ ریگولر بیٹھتے بالکل تھی. دیکھیں میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی عدلیہ میں بہت ساری چیزوں کی بہتری کی گنجائش موجود ہے. ججز کے اپوائنٹمنٹ کے طریقہ کار کے متعلق بالکل ایک نیا میکانزم ضرورت ہے جو کہ ایک بالکل بیلنسڈ ہو. اسی طرح بہت سارے اور ایسے معاملات ہیں جو کہ جوڈیشری سے ریلیٹڈ ہے، لیکن ایسی چیزیں جو کہ جوڈیشری کی انڈیپینڈنس کو انڈرمائن نہ کرتی ہوں. بات یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس پورے دو دنوں میں پوری قوم جو ہے ایک ہیجانی کیفیت کا شکار رہی. آپ کو کیا ضرورت ہے کہ آپ نے سٹینڈ بائی رکھا ہوا ہے سینیٹرز کو بھی اور ایم این اے کو بھی کہ آپ نے اب اجلاس 11 بجے ہوگا، اب 4 بجے ہوگا، اب 11 بجے، اور آپ اس میں سے سب سے زیادہ ایکٹیویٹی جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کو قائل کرنے کے لیے اپوزیشن بھی اور گورنمنٹ اور ان کے الائز بھی وہی کرتے رہے. میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں جو سب سے بڑا اگر میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بینیفیشری تھا، باقی تمام لوزرز تھے، وہ مولانا فضل الرحمان تھے. اور ان کی میں نے اتنی دفعہ ان مختلف وفود کا وہاں پہ جانا دیکھا کہ مجھے ان کے تمام صوفہ سیٹس، ان کے جتنے ادھر ڈیکوریشن پیسز، مولانا فضل الرحمان کا سیاسی وزن بڑھ گیا اور ان کا جو چہچہاتا ہوا چہرہ، وہ مجھے ساری چیزیں، وہ یہ خوشگوار پہلو تھا. اور آپ دیکھیں کہ آپ کے پاس اپنا اتحادی، ان کو آپ نے اعتماد. لیکن شاہ خاور صاحب، نون لیگ سے بہتر سیاست مولانا فضل الرحمان نے کی. میں یہ کہہ رہا ہوں، دیکھیں بات یہ ہے کہ ترامیم ضرور کریں، بہت ساری چیزوں میں ابھی بھی ترامیم کی ضرورت ہے. اس کے لیے پہلے ایک نیشنل کنسنسس ڈیولپ کریں. دیکھیں آئین اور قانون میں، دیکھیں میں بتاؤں، آئین اور قانون میں ترمیم کا ایک طریقہ کار ہے. ایک ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے، اس میں آپ ترمیم کر سکتے ہیں سمپل میجورٹی آف دا پارلیمنٹ. آئین کی جو ترمیم ہے، اس میں 2/3 بوتھ آف دا ہاؤسز کو کیوں رکھا گیا ہے کہ اس کو کھلواڑ نہ بنا دیا جائے. اگر آپ نے آئینی ترمیم کرنی ہے، سوچ سمجھ کے کنسنسس ڈیولپ کر کے ایک بیلنس قائم کر کے آپ اس کو مشتہر کریں. پہلے اس کے اوپر پبلک اوپینین بھی لیں، لاؤئر سے بھی اوپینین لیں، کھل کے بحث ہو، اس میں بحث ہو، پارلیمنٹ میں بحث ہو، شعیب صاحب سے پوچھیں، پھر آپ ایک کنکریٹ چیز لے کے آئے. میں سمجھتا ہوں ان میں سے بہت ساری چیزیں جو میں خود سمجھتا ہوں کہ ہونی چاہیے اچھے وقتوں میں، لیکن یہ جو طریقہ کار اختیار کیا گیا، دس واز ناٹ پراپر.